یہ قدرت کا حسین شاہکار ریشم کا کیڑا ہے، کرہ ارض پر پائے جانے والے دوسرے کیڑوں سے اس لیے منفرد اور ممتاز ہے کیونکہ یہ قیمتی ریشم پیدا کرتا ہے۔ ہزاروں سال سے انسان ریشم کے کیڑوں کو اپنے گھروں میں بڑے ناز نخروں سے پال کر نہ صرف اپنی آمدن میں اضافہ کرتے ہیں بلکہ صدیوں پرانی ریشم سازی کی صنعت کی ترقی میں بھی اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ آزاد کشمیر میں ریشم کے کیڑوں کی کئی اعلیٰ نسلیں پائی جاتی ہیں۔ تو ہمارے پاس 23 پیئر لائنز ہیں جو پاکستان کے میں کسی کے پاس بھی 23 پیئر لائنز نہیں ہے سلک وارم کی، اور ہماری اعلیٰ نسل کی جو پیئر لائنز ہیں، اعلیٰ نسلیں ہیں ہمارے پاس، ان کا بیسٹ کمبینیشن جو ہوتا ہے چائنیز اور جاپنیز کا، یا جو انڈیجینیس ہے یا یورپین ریسز ہیں، تو ان کو ہم کراس کروا کے بیسٹ ہائبرڈ اپنے فارمرز کو دیتے ہیں تاکہ وہ ایڈورس کنڈیشن کے اندر سروائیو کریں۔ ریشم کے کیڑوں کی زندگی کا ہر لمحہ انتہائی دلچسپ اور عجیب ہے۔ مخصوص درجہ حرارت میں انڈوں سے پیدا ہونے والے یہ کیڑے شہتوت کے سبز پتے کھا کر پرورش پاتے ہیں۔ انڈے سے کرم، منج روپ یعنی پوپا سے پروانے تک ان کی زندگی چار مراحل پر مشتمل ہوتی ہے۔ دوران پرورش یہ کیڑے کئی روپ بدلتے ہیں۔ جب ان کے جسم کی بڑھوتری رک جاتی ہے تو یہ اپنی کھال اتار کر ایک خاص وقت تک خوراک لینا بند کر دیتے ہیں اور پھر لیتے ہیں نیند کے مزے۔ نیند سے بیدار ہوتے ہی ان کی زندگی کے ایک نئے دور کا آغاز ہوتا ہے، اور یہ دور ان کا سن بلوغت کہلاتا ہے۔ جب یہ کیڑے اپنے منہ سے ریشم اگلنا شروع کر دیتے ہیں تو اس وقت انہیں ایسی مناسب جگہ کی تلاش ہوتی ہے جہاں یہ مکڑی کے جال کی طرح ایک جال بن کر خود کو کویا یعنی کوکون کے اندر قید کر لیتے ہیں۔ ان کے پتے کھانے کے بعد، جو ملبری کے پتے کھانے کے بعد یہ کوکون بنتی ہے، اور اس کوکون کو اس میں دھاگا ہوتا ہے، اور ایک کوکون کے اندر 800 سے لے کے 1200 تک میٹر تک دھاگا ہوتا ہے۔ اس میں دو پروٹین ہیں، ایک جو پروٹین ہے وہ فیبرین ہے، دوسری سیریسین ہے۔ سیریسین اس کو باندھ کے رکھتی ہے، جب اس کو ہم بوائل کرتے ہیں تو وہ پانی میں ڈیزالو ہو جاتی ہے اور فیبرین کا دھاگا بن جاتا ہے۔ کوکون 2 سے 3 روز کے اندر مکمل ہو جاتا ہے، اور اس کے اندر موجود کیڑا کرم سے منج روپ کی شکل اختیار کر لیتا ہے۔ کویا سے ریشم کا دھاگا حاصل کرنے کے لیے منج روپ کو کوکون کے اندر ہی مار دیا جاتا ہے۔ البتہ تخم ریزی کے لیے کوکون سے نکالے جانے والا منج روپ پروانے کی شکل میں بدل جاتا ہے۔ نر اور مادہ پروانے کا ملاپ کروانے کے بعد مادہ پروانے کو انڈوں کے حصول کے لیے ایک کاغذ پر ڈانپ دیا جاتا ہے۔ اس سے حاصل ہونے والے انڈوں کو انتہائی احتیاط کے ساتھ محفوظ کیا جاتا ہے۔ اگرچہ ریشم کی کیڑوں کی زندگی بہت ہی مختصر ہوتی ہے، مگر ان سے پیدا ہونے والے ریشم کا شمار دنیا کی انتہائی قیمتی مصنوعات میں کیا جاتا ہے۔ خانہ کعبہ کے غلاف کی ریشم سے تیاری ریشم کے کیڑوں کی قدر و قیمت کو انمول بنا دیتا ہے۔